السلام عليكم السلام عيد کا ہے یارو یہ پیام میں ہوں محمد فہیم سی ای او ای کے کنسلٹنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ پشاور پاکستان انگنت دعاؤں نیک تمناؤں پرخلوص جذبوں کے ساتھ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بہت بہت عید مبارک میں ہوں وسیم خان ڈائریکٹر ای کے کنسلٹنٹس پرائیویٹ لمیٹڈ پاکستان تحفہ دعاؤں کا تمہیں پہنچے میرا صدا رہے تمہارے گرد خوشیوں کا گھیرا مسرتیں تمہیں عید کی مبارک ہوں تمہاری زیست میں نہ آئے کبھی غموں کا پیرا ای کے کنسلٹنٹس اور میری طرف سے آپ اور آپ کے اہل خانہ کو دل کی اتہ گہرائیوں سے عید الاضحیٰ مبارک عاصم باچا کمپیوٹر آپریٹر اینڈ سینئر اسٹوڈنٹ کونسلر ای کے کنسلٹنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ پشاور پاکستان کی طرف سے تمام اہل اسلام کو دل کی اتہ گہرائیوں سے عید الاضحیٰ مبارک کامران کریم سینئر اسٹوڈنٹ کونسلر ای کے پرائیویٹ لمیٹڈ پشاور کی جانب سے تمام دوستوں اور بھائیوں کو عید مبارک سید عرفان ہاشمی میڈیا ایڈوائزر ای کے کنسلٹنٹ پرائیویٹ لمیٹڈ پشاور کی طرف سے عید الاضحیٰ مبارک عمران بشر ای کے کنسلٹنٹ کی طرف سے عید مبارک